یہ ریاست مدینہ ہے، یہ ویڈیو مفتی مسعود تک لازمی جانی چاہیے۔ دیکھیے گا ذرا، یہ ٹک ٹاکروں کی نماز، یہ ٹک ٹاکر سے نماز ہو رہی ہے۔ لو یہ ٹک ٹاکروں کی نماز، ٹھیک ہے جی، یہ لے، یہ دیکھیں، یہ ٹک ٹاکروں کی نماز ہو رہی ہے جی، یہ لے جی۔